کمس خدا اس نش چھپایو تو گنا پروردگار فرمان سورہ یاسین اس مز الیوم نختم علی افواہہم تم دو تھاو کہ اسم ساری چوٹ بند ان پر مہر ڈال دی جائے وتکلمنا ایدیہم تہند ات دین کرن کلام وتشہد ارجلہم کھر دین گواہی بلکہ انسان سن چھ یہ مسلح مسلح یہ تی گواہی وقالوا لجنودهم لما شهدتم علينا اے سان مسلح ژ کیاز آز اس خلاف سب دس میجز تنی خدائن قوت گواہی تم گو یم خدائن باقی مخلوقن دس یم ساری پاد کر آج میں آپ کے قابو میں نہیں میں یم پاد کرس آج ون بتی یم حکم وحدہ لا شریک انسان ہے سوری جٹلائت یہ دیکھے نام عمالس تھی سن میون یہ سب کچھ جٹلاتا مگر پنس پانس کیا کر پن آزہن کیا کر پن کھورن کتنی گواہی کہاں سے جٹلائے گا بہس تنہائی مز بہت نش میں والدین وچن نشن کہیں وچن مگر رب چھنا وچن چلو پروردگار دبا بہ تی نہ اگر بہ بے ادبی کرا بہ دبا پروردگار ان مان حرکاتن چھا کھا گوا آم تہ گوا بیم تم ووت تم تہ گوا یہ ات موجود روزان شامتس پہ کی پتہ انسانس کر یہ موت یہ گھر تھون صاف پاک یتھے یوت نا انسانس وی پن پان دی گواہی اللہ تعالیٰ دپس ول مے گوا تگان کھڑا کر اللہ علی کل شیء قدیر اللہ رب العالمین یہ تو رحمان تو رحیم تو مگر تک پروردگار صفت المنتقم سہ انتقام تہ ہوان تمس تگان انتقام ہن الجبار تمس تگان باقی مجبور تہ کر ہم سب مجبور ہیں اس کس ویلیو بلکہ پروردگار فرماون قرآن کریم اندر علم ترى کیا تو شون غور کرن ان اللہ خلق السماوات والارض اور رب نے بنو آسمان و زمین یہ کرن تخلیق بڑ بہترین انداز میں ان یشا یظہرکم اگر سو خدا اس ذات یہ چھ وہ تم سب کو یہاں سے لے جائے گا سو کہہ وہ آپ کو سفے ہستی سے ہی مٹائے گا یہ تمہیں باقی قوم قوم عاد قوم سمود نمرود باقی حامان پروردگار فرماون ام پت یشا یذہبکم اور اب یہ چھ سو مٹائے تہن نام و نشان و یاتی بخلق جدید سان نئی مخلوق یم تم سز عبادت کرن وے یل اس ونک سدرو کاشر کاشر وچ اپس ڈاؤن وچ اس یہ سوری سان گنان ہند یہ بعض اوقات پن گنان ہند تاران کمس بیس کھاران بار نئی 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 ہمیشہ یت پہ کران ٹور انجو کن آن اگر اس پنہ بیوی ہچھو مشکا وشکا تیل کت کرو بیس کن اصلاح کرنچ کوشش پنس پان سدار